اپنے خیالات کا اظہار کریں گے الیکشن کے بارے میں مینجمنٹ اور سیکورٹی کے حوالے سے؟ بس یہ ہے کہ ابھی تک جتنی ہم نے معلومات کی ہے تو ماشاء اللہ ابھی تک جو پولنگ ہے پورا امن ماحول میں ہو رہی ہے اور ان کے پیسفل ماحول کے اندر کام ہو رہا ہے اور تمام لوگوں کو آزادی کے ساتھ ووٹ دینے کی سہولت دی جا رہی ہے. ہم یہاں سے الیکشن کمیشن کے بھی شکر گزار ہیں اور تمام کینڈیڈیٹ سے بھی اپیل کریں گے کہ بھائی اس الیکشن کو جو ہے اتفاق اور محبت کی علامت بنایا جائے اور آپس میں جتنے بھی کینڈیڈیٹ ہیں ان سے بھی ریکویسٹ کروں گا, حاجی اقبال سمبٹا صاحب اور خاص کر عبداللہ بھمکا صاحب سے, کہ دونوں اس طرح یہاں آپس میں رہے ایک ساتھ گھومے تاکہ ووٹر بھی ہے جو فل مائنڈ ہے اور جیتنے کے بعد ان شاء اللہ دونوں سے طرف سے جیتنے سے پہلے اناؤنسمنٹ ہونی چاہیے کہ بھائی جو بھی جیتے گا وہ محبت کی علامت لے کے نکلے گا اور یہ کہ بجائے اس کے کہ ہم لوگ ریلیاں نکالیں نعرے بازی کریں ہلر کریں ایسا نہیں کریں گے ہم ان شاء اللہ. ہماری طرف سے جو ہے میں عبداللہ بھمکا سے ریکویسٹ کروں گا اور ہم یقین دانی بھی کراتے ہیں ہم ان شاء اللہ اگر ہم جیتے تو بہت پیسفل ماحول کے اندر امن کا پیغام لے کے نکلیں گے اور اگر وہ جیتے ہیں تو ہم بھی ان سے یہ امید کریں گے کہ ہم سب لوگ برادری کے لوگ ہیں, پرامن لوگ ہیں, ایک قوم ہے, ہمیں احتیاط اور احتیاط سے رہنا چاہیے. اور اگر ایک آپ کے توسط سے میں ان کو اپیل کروں گا کہ کچھ ایسے کارڈس ہیں جو مسنگ ہو گئے آج کے دن کے لیے یا 60 کارڈس ایسے ہیں جو مطلب ایشو نہیں ہوئے تو وہ بھی جو ہماری برادری کے لوگ ہیں ان کا حق ہے. اس برادری پہ ہر کسی کا حق ہے, مزدور سے لے کر ہر کسی لوگوں کا طبقے کا لوگوں کا حق ہے تو انہیں اپنی رائے دہی کا اظہار کرنے دیا جائے. اس سلسلے میں ابھی بات چیت تو ہو رہی ہے اور جہاں تک آپ نے ایک بات بڑی اچھی کہی کہ مطلب اقبال سپٹا صاحب اور عبداللہ بھمکا صاحب کو ایک ساتھ ہونا چاہیے تو میں اندر جو ماحول دیکھ کر رہا ہوں کہ دونوں ایک ساتھ گھوم رہے ہیں بس تو بہت ہی اچھی بات ہے اور آپ اس میں خیر خواہ پھیلائیں. تھینک یو بس یہ بہت اچھی بات کی آصف بھائی نے, پورا امن ماحول کے ساتھ یہ الیکشن ہو رہا ہے اور ہمیں عوام بھی ہمارا ساتھ دے رہی ہے اور میں چاہتا ہوں کہ سارے ایک ہو جائے, یہ معاملہ سارا ختم ہو جائے, یہ آپس میں محبت سے رہے, بس یہی ہماری دعا ہے. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو.